الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. قرآن مجید کی یہ آیت کے پہلے اللہ سے دعا کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج زیتون والے شارٹ ہیں، کہاں ہے نظر نہیں آ رہے، یہاں بیٹھے ہوتے ہیں. اس پر بیان چل رہا، اللہ تعالیٰ سمجھنے کی، عمل کی، صحیح طرح سے بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے دربار میں اسے قبول فرمائے. لوگ اصرار کر رہے ہیں کہ میں رمضان کے موضوع پر بیان کروں، تو ابھی ایک جمعہ باقی ہے، اس کے بعد رمضان شروع ہوگا، تو اگلے جمعے انشاءاللہ پھر رمضان کے ٹاپک پر بات کریں گے. ابھی آنے دیں، ابھی آیا ہے نہیں اور پہلے ہی بات شروع ہو جائے تو اس وقت انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے کہ رمضان کیسے گزارنا چاہیے، رمضان کی کیا مصلحتیں ہیں. پچھلے درس میں ایک میں نے موضوع شروع کیا تھا، بلکہ کئی ہفتوں سے ایک موضوع چل رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے مال کمانے کا ہمیں حکم دیا کہ مال کہاں سے کمایا جائے، اسی طرح مال خرچ کرنے کے بھی اسلام میں احکام ہیں. کہاں خرچ کرنا چاہیے، کہاں نہیں کرنا چاہیے، کہاں بہتر ہے، کہاں حرام ہے، کہاں مکروہ ہے، کہاں ناپسندیدہ ہے، کہاں زیادہ بہتر ہے. دو چیزیں ہوتی ہیں، دونوں جگہ بہتر ہوتا ہے مگر ایک جگہ اور زیادہ بہتر ہوتا ہے. اس پر میں نے پھر بیان میں کچھ تفصیل بیان کی تھی کہ مال کی اسلام میں ویلیو کیا ہے، اہمیت کیا ہے. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام میں پیسے کی کوئی ویلیو ہے ہی نہیں، مٹی ہے، ختم ہو جانے والا ہے، پھینک دو لہذا اٹھا کے، چوری کروا دو، جیبیں کٹوا لو اپنی. تو اس پر میں نے دلائل دیے تھے کہ اسلام میں مال کی کتنی اہمیت ہے. وہ دلائل میں ریپیٹ نہیں کروں گا، پچھلا بیان میرا یوٹیوب پہ ہے، سن سکتے ہیں آپ. اس پر پھر ایک اشکال ہوتا ہے کہ ایک طرف تو قرآن کہتا ہے کہ یہ دنیا کی زندگی کھیل ہے، تماشا ہے، لہو و لعب ہے، یہ جو کچھ دنیا میں ہے تھوڑا سا زندگی کا سامان ہے، اس سے دل نہ لگاؤ. ایک طرف کہہ رہے ہیں ویلیو ہے، ایک طرف کہتے ہیں دل نہ لگاؤ. اے کوئی غلط تو نہیں نہ ہوئی؟ تو اس اشکال کا میں نے پچھلے ہفتے جواب دیا تھا، وہ جواب بھی میں نہیں دہراؤں گا کیونکہ میرے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ میں نے اس کو دہرایا پھر میں اسی ٹاپک کو لے کے چلا جاؤں گا، پھر میں دوبارہ سمجھانا شروع کر دوں گا، کیونکہ ایک دفعہ سے بات آج کل کسی کے سمجھ میں آتی نہیں ہے. تو وہ بیان آپ دوبارہ اچھی طرح سے سن لیں. اس پر بعض لوگوں کو اشکال ہوا، بعض غریبوں کو اشکال یہ ہوا کہ مال کی ویلیو بھی بہت ہے اسلام میں، تو غریب بیچارہ کہاں جائے؟ یعنی خود اسلام بھی دولت کی اہمیت کو بیان کر رہا ہے بھائی، تو غریب کا تو ایک ہی سہارا تھا، اللہ اور مذہب. تو گویا مذہب نے بھی غریب کو یعنی یہ قرار دے دیا غریب کے بارے میں، مذہب نے بھی یہ بتا دیا کہ یہ کیا ہے بیچارہ، غریب ہے، اس کے پاس اللہ کی نعمت نہیں ہے، تو وہ تو اور زیادہ احساس کمتری کا شکار ہوگا نا غریب آدمی یہ سن کے. گرمی بھی ہے آپ کو پتا ہے ٹھیک ہے، اس لیے جو بات کہوں نا پہلی دفعہ میں سمجھ جایا کریں ٹھیک ہے.
دیکھو بھائی، جب دولت اللہ کی نظر میں اس کی بہت قیمت ہے تبھی تو ضائع کرنے سے منع کیا ہے. قیمتی چیزوں کے بارے میں منع ہوتا ہے نا کہ اسراف بھی مت کرو، تبذیر بھی مت کرو، کسی بھی طرح سے ضائع مت کرو. اور بتایا یتیم بچے کو اس کا مال اس کے حوالے نہ کرو، بالے ہو جائے پھر بھی نہ دو، کہیں ضائع نہ کر دے، کیونکہ اس کی بڑی قیمت ہے. جعل اللہ لکم قیاماً، زندگی تم اسی سے گزارتے ہو. تو سوال پیدا ہوتا ہے، غریب آدمی تو بیچارہ کہیں کا نہیں رہا، دنیا میں بھی اس کی عزت نہیں ہوتی، اوپر سے اسلام نے بھی کہہ دیا کہ دولت کی بڑی ویلیو ہے، تو غریب بیچارہ بولو بھائی کہاں جائے. اس اشکال کا جواب یہ ہے کہ اسلام میں دولت کی اہمیت ہے اپنی جگہ، لیکن اگر اللہ نے کسی کو دولت نہیں دی، اللہ کے فیصلے ہیں نا یہ، اس نے اپنی طرف سے محنت کی مگر مقدر میں نہیں ہے، تو اس نعمت کے نہ ملنے پہ وہ جو صبر کرتا ہے، اس صبر کی اہمیت دولت سے کئی گنا زیادہ ہے. بات یہ ہے کہ غریبوں کی دو قسمیں ہوتی ہیں. یعنی دولت کی اہمیت میں کیوں بیان کر رہا ہوں جب غربت کی یہ فضیلت ہے؟ سوال پھر پیدا ہوگا کہ جب غربت کی اتنی فضیلت کے صبر کی فضیلت تو اور بھی زیادہ ہے، تو پھر دولت کے بجائے ایسا کرنا چاہیے کہ غریب بنو اور صبر کرو، کیا خیال ہے زیادہ ثواب ملے گا؟ تو بات یہ ہے کہ غریبوں کی کتنی قسمیں ہیں، بول لو نا، دو قسمیں. انگلی سے اشارہ بھی کر دیا میں نے، ویسے سیدھے ہاتھ سے اشارہ کرنا چاہیے. کتنی قسمیں ہیں؟ دو قسم. ایک غریب وہ ہے جو قدرت کی طرف سے غریب ہے، جو قدرت کی طرف سے مسکین ہے، غریب ہے، اپنی طرف سے وہ محنت کرتا ہے، رزق کماتا ہے، لیکن اللہ نے اس کے مقدر میں ہر محنت کرنے والے کو ملتا نہیں ہے. من کان یرید حرث الدنیا نوتیہ منہا، جو دنیا چاہے گا اس میں سے کچھ حصہ ہم دے دیں گے. ما نشاء لمن نرید، جتنا ہم چاہیں گے اس کو دیں گے، جتنا آپ چاہ رہے ہیں اتنا نہیں ملے گا، کیونکہ آپ تو چاہ رہے ہیں کہ ساری دنیا میری ہو جائے. جتنا اللہ چاہے گا، اور لمن نرید، جس کو چاہیں گے، یعنی تھوڑا بھی اس کو ملے گا جس کو اللہ چاہیں گے، ورنہ تھوڑا بھی نہیں ملے گا، سوکھی روٹیوں پہ گزارا کرنا پڑے گا. یہ جو مشہور کتابیں ہیں نا انگلش میں، جو آج سات کامیاب ترین لوگوں کی علامتیں، اس قسم کی بہت ساری کوالٹیز انہوں نے ذکر کی ہیں کہ جو بڑے بڑے کامیاب لوگ ہیں، یہ آج کل بہت معاشرے میں چل رہی ہیں کتابیں، یہ اچھی کتابیں ہیں، پڑھنا چاہیے، اس کا میں مخالف نہیں ہوں. لیکن ایک بات ہے کہ جتنے بڑے بڑے کامیاب لوگ دنیا میں گزرے ہیں، ان کی علامات انہوں نے ہائی لائٹ کی ہیں، یہ ان میں کوالٹی تھی، یہ کوالٹی تھی. لیکن ایک سروے آپ ایسا کریں جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں، کہ یہ کوالٹی بہت سارے لوگ ایسے گزرے جن میں ڈبل تھیں مگر وہ کامیاب نہیں ہوئے. ایک ایسی کتاب بھی مارکیٹ میں لے کر آئے کہ تمام کی تمام کوالٹیز ان لوگوں میں تھیں مگر وہ کامیاب. وہ کامیابی جس کو گورا کامیابی کہتا ہے، اور جس کامیابی تک پہنچانے کے لیے وہ کتابیں لکھ رہا ہے، وہ کامیابی جس کو اللہ کامیابی کہتے ہیں وہ الگ چیز ہے. اس کے لیے محنت کبھی بھی رائے گاں نہیں جاتی. اس کے لیے تو اللہ نے صاف طور پر بتا دیا، من کان یرید الآخرہ، کیا ہے من کان، سورہ بنی اسرائیل کی آیات، من اراد الآخرہ وسعى لها سعیہا وہو مؤمن فاولئک کان سعیہم مشکورا، جو آخرت کی کوشش کرے گا اور ایمان بھی ہوگا، اور کوشش بھی وہ جو اللہ نے بتائی ہے، اپنی طرف سے اخپل طریقے والی کوشش نہیں. پشتوں میں اپنے کو کہتے ہیں اخپل، اخپل طریقے والی کوشش نہیں، جو اللہ نے بتائی ہے، سمجھ رہے ہو؟ یہ والی کوشش جو شخص کرے گا، فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا، اس کی کوشش کا بدلہ اس کو دیا جائے گا، آخرت ملے گی، وہ ضائع نہیں ہوگی. تو یہ جو گورے کتابیں لکھتے ہیں کامیاب لوگوں کی علامتیں، تو یہاں کامیابی سے مراد کیا ہے؟ دنیاوی کامیابی. کون سی کامیابی؟
تو میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ وہ تمام علامتیں آپ پیدا کر لیں پھر بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ آپ کامیاب ہوں گے. ایک آدمی وہ کتاب پڑھ کر ساری علامتیں اس نے اختیار کر لی ہیں بھائی, اس کو پتا چلا کہ وہ وقت پر, ایک مثال دے رہا ہوں میں, میں نے وہ کتاب پڑھی نہیں ہے لیکن اس کا تعارف بہت سنا ہے, اس کی کچھ مضامین کا خلاصہ میں نے لوگوں سے سنا ہے, اچھی کتاب ہے جو اس کا خلاصہ بیان کیا جاتا ہے, اور اس طرح کی تو بہت ساری کتابیں, کوئی ایک نہیں ہے. اب میں کہتا ہوں آپ نشے میں تھا, کتنا ہی آپ اس کو ٹرین کر دیں, ٹریفک کے قوانین سکھا دیں, مگر نشے میں انسان ہوش میں نہیں ہوتا. اس نے آپ کو کیا کر دیا, مار دیا, تو آپ کی وہ تمام کامیاب لوگوں کی تمام علامتیں کہاں چلی گئیں, وہ تیل لینے پڑ, وہ دھری کی دھری رہ گئیں. یا ڈینگی وائرس نے حملہ کر دیا, کیا خیال ہے, ڈینگی نے حملہ کر دیا, ہیپاٹائٹس بی کا کوئی جرثوم آ گیا, آپ گئے تھے ٹینڈ کرانے کے لیے, وہ جو بلیڈ اس نے استعمال کی وہ بلیڈ پہلے کسی ہیپاٹائٹس کے مریض کو استعمال ہو چکی تھی, وہ آپ کے لگ گئی, ہو گیا, وہ علامات کہاں چلی گئیں. خدا کی قسم لا الہ الا اللہ, جب تک دین کو مذہب کو فالو نہیں کرو گے تمہیں کامیابی کے علاوہ دنیا کی ہر چیز ملے گی, چاہے تم گوروں سے صبح و شام ورک شاپ لے کے کامیاب آدمی بننے کی کوشش میں لگے رہو. یہ جتنی ٹریننگ آج کل ٹرینر آ رہے ہیں نا یوٹیوب پہ, بہت اچھے ہیں, ایک بہت بڑا فالٹ ہے کہ یہ آخرت پر یقین نہیں رکھتے, اور جو آخرت پر یقین نہیں رکھتا خدا کی قسم وہ کامیاب ہو ہی نہیں سکتا, ناممکن ہے کہ وہ ڈپریشن ختم ہو جائے, اس کی سٹریس ختم ہو جائے, ناممکن ہے یہ. مجھے ایک صاحب نے کہا, ایک گورے نے ایک بڑی اچھا ایک تاثر پیش کیا ہے کہ اس وقت آپ کی ڈیتھ ہو رہی ہے, ٹائم مینجمنٹ میں یہ بات پڑھائی جاتی ہے, ٹائم کو مینج کرنے کے لیے جو گورے ٹائم مینجمنٹ کی ورکشاپ کرواتے ہیں نا, اس میں ایک ڈائلاگ ان کا بہت مشہور ہے, وہ ڈائلاگ ہم جب ورکشاپ کرواتے ہیں تو ہم بھی وہ گوروں کا ڈائلاگ بتاتے ہیں لوگوں کو, ٹھیک ہے نا, اور کیس کیا ہے, پھانسی کا سیدھا, آپ کو اطلاع مل گئی کہ بیٹا اترو اور سیدھا اندر, اب آپ خوش ہو گئے, میرا ماضی کتنا اچھا گزارا میں نے, ہے گورے کی ہر بات قابل تقلید نہیں ہوتی, ان کو لائف سٹائل کیسا ہونا چاہیے, لائف گزارنے کے کیا طور طریقے, یہ پیغمبروں کو پتا ہے, یہ گوروں کو نہیں پتا. ان کو موبائل بنانا بہت اچھا آتا ہے, گاڑیاں بنانی آتی ہیں, سڑکیں بنانا آتی ہیں, بلڈنگیں بنانا آتی ہے, انسان کو کیوں پیدا کیا گیا, اس کی خوشی کس میں ہے, یہ صرف اور صرف اللہ کے پاس ہے یہ علم, اور اللہ نے پیغمبروں کو بتایا اور پیغمبروں کے پھر وارثوں کو بتایا, یہ چیزیں آپ کو صرف اور صرف قرآن و سنت سے اور علماء سے پتہ چلیں گی, اس کے علاوہ جتنے طریقے ہیں دو نمبر ہیں, مصنوعی ہیں, تکلفات ہیں, ان سے حقیقی خوشی حاصل نہیں ہو سکتی. آپ ماضی کا سوچ کے خوش نہیں ہوگے کبھی بھی, اگر کوئی شخص ماضی کا سوچ کے خوش ہوتا ہے تو وہ پاسٹ ہے جس کا فیوچر پہ اثر پڑ رہا ہوتا ہے, نہیں یہی بات. جیسے آپ کے امتحان ایگزامینیشن ہال میں آپ بیٹھے ہو, آپ کے سامنے ابھی پیپر آنے والا ہے, ایک گھبراہٹ ہوتی ہے عجیب سی, دل دھک دھک کر رہا ہوتا ہے, پتہ نہیں کیا آئے, آپ نے ماضی کی طرف نظر اٹھائی کہ یار میں نے تیاری بہت اچھی کی ہے, یار میں نے تیاری بہت اچھی کی ہے, اور پوری کتاب میں نے رٹ لی ہے, اور تعلقات بھی ہیں میرے, کیا خیال ہے, اگر نمبر میں کہیں سے کمی ہو گئی تو جان پہچان بھی ہے بورڈ آفس میں, ہر لحاظ سے فل تیاری کر کے بیٹھا ہوں, تو جب یہ سوچو گے ماضی کی طرف تو آپ کے دل کی دھڑکن کم ہو جائے گی اور خوش ہو جاؤ گے, فیوچر کا جو ایک خوف تھا وہ آپ کے دل سے نکل جائے گا. تو یہ وہ پاسٹ ہے جس کے سوچنے پر خوشی اس لیے ہو رہی ہے کہ اس پاسٹ کا فیوچر پہ اثر, ارے یار خدا کا واسطہ, اللہ کا واسطہ, اب تو لوگ جو یوٹیوب پہ سن رہے ہیں نا وہ بھی تنگ آ گئے ہیں جملہ سن سن کے, بھائی بولو, ابھی میں ایبٹ آباد میں تھا, میں نے ذرا سی بات کی ایسا آواز آئی, میں نے کہا کراچی والے سیلنسر لگا کے بیٹھے ہیں, پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے, زور سے بولیں. ایک تو میں نے ان سے کہا کہ ایک کیمرہ یہاں بھی رکھیں تاکہ پبلک نظر آئے لوگوں کو, لوگ سمجھتے ہیں کہ جنات اور فرشتوں میں بیان ہو رہا ہے, کوئی سامنے نہیں بیٹھا ہوا. تو وہ ماضی جس کا اثر کس پہ پڑے گا, فیوچر پہ, اس ماضی کو دیکھ کے انسان خوش ہوتا ہے. اگر میرا جنت اور جہنم پہ یقین نہیں ہے اور میری موت کا وقت آیا
تو ماضی میں جتنے مرضی کارنامے سر انجام دیے ہوں میں پھر بھی غمزدہ ہوں گا کہ اب تو ختم ہو رہا ہوں، فیوچر تاریخ ہے، ختم. کچھ دن میں میری اولاد مجھے بھول جائے گی، بیوی بھول جائے گی، بچے بھول جائیں گے، رشتے دار بھول جائیں گے، میرا مال میری جائیدادیں بانٹ کے کھا جائیں گے، سب ختم. اور اگر میں ماضی کی طرف نظر ڈالوں اور ایسا ماضی مجھے جنت جہنم کا یقین ہو، اس ماضی کا سوچ کر مجھے پتا ہے کہ اس کا فیوچر پہ اثرات پڑنے والے ہیں، میں کہتا ہوں میرے اعمال میں تہجد ہے، میرے اعمال میں غریبوں کو کھانا کھلانا ہے، میرے اعمال میں ہسپتال میں نے قائم کیے ہیں غریبوں کا علاج کرانے کے لیے، میرے اعمال میں زکوٰۃ کا ایک بہت بڑی اماؤنٹ ہے جو میں لوگوں کو دی ہے، میں نے سائنس ٹیکنالوجی کے میدان میں ترقی کر کے اپنی قوم کو فائدہ پہنچایا ہے، میں ایٹم بم ایجاد کر کے اپنے ملک کو میں نے مضبوط کیا ہے، تو اگر میرا جنت اور جہنم پر یقین ہے تو مجھے احساس ہوگا کہ انشاءاللہ یہ چیز کل قیامت کے دن میرے گناہوں کی معافی اور مجھے اس امتحان میں کامیاب کرنے کا سبب بنے گی. اور مجھے بھی پتا ہے اگر کہیں نمبر کم ہو گئے تو میرے نیک لوگوں سے تعلقات بھی ہیں. قیامت کے دن شفاعت چلے گی کہ نہیں چلے گی؟ سفارش چلے گی قیامت کے دن. میرے تعلقات بھی، میرا بیٹا حافظ قرآن ہے، میرا بیٹا عالم ہے، میرا فلاں شہید ہوا تھا میدان جنگ میں، وہ بھی ایک میں نے رکھا ہوا ہے کہ اگر کبھی میں فیل ہو گیا تو میری سفارش بھی تگڑی سفارش ہے. شہدا بھی ہے میری اولاد میں، میری اولاد میں علماء بھی ہیں، تو انشاءاللہ یہاں سے بھی کھانچا کھلے گا. تو پھر میں تسلی والی موت مروں گا، ورنہ میں تسلی والی موت نہیں مروں گا. کیسے سمجھائیں یار، تو انگلش ہی رہ گئی ہے بھائی، اردو میں اس سے زیادہ نہیں سمجھا سکتا. انگلش میں سمجھائیں؟ اچھا اچھا خیر، تو بات کہاں سے چلتی ہے، وہ میں وہ سنا رہا تھا لطیفہ آپ کو، کئی دفعہ سن چکے ہیں، وہ بھی یہ جو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں نا، اس کا الگ سے کلپ بنا دے بھائی، مجھے نہیں یاد رہتے کیا کیا، پھر عجیب عجیب سی کلپ آ رہے ہوتے ہیں مارکیٹ میں، جو اصل بیان میں جو ایک ٹو دا پوائنٹ ایک اہم بات ہوتی ہے اس پہ کلپ بعض دفعہ نہیں بن پاتا، تو اس لیے میں ان کو کہہ رہا ہوں یہ بیٹھے ہوئے یہاں پہ. اب میں جا کے سنوں گا نا تو کبھی یہ ہو رہا ہوتا ہے آواز لطیفہ آدھا آیا ہی نہیں، ایسا تو نہیں ہو رہا، آواز اوپر نیچے تو نہیں ہو رہی، شکر الحمدللہ. تو وہ بڑی مسائل وہ زیتون والے بھی نہیں آئے نا آج، ان کی ریکارڈنگ بڑی خاندانی ہوتی ہے. تو یہ وہ باتیں ہیں جو ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں. آخرت پر ایمان کے بغیر آپ کبھی بھی خوش نہیں رہ سکتے. آپ جتنا بھی دنیا میں کماؤ گے نا آپ کو یہ کم لگے گی. مصنوعی طور پر اپنے آپ کو مطمئن تو کرو گے، مصنوعی طور پر تکلف کر کے، جیسے ایک آدمی خوش ہو نہیں لیکن خام خام میں مسکرا کے اپنے آپ کو خوش ظاہر کرنے کی کوشش کرو کہ میں بہت خوش ہوں، اندر سے خوش نہ ہو. ہم نے علماء کو، بزرگوں کو دیکھا ہے کہ ان کو خوشی کے اظہار کے لیے تکلف کی ضرورت نہیں ہوتی، ان کے چہروں سے لگتا ہے کہ ان کا دل باغ باغ ہے، خوش ہیں، یہ چہروں سے ظاہر ہوتا ہے. تو وہ میں لطیفہ سنا رہا تھا کہ ایک آدمی نا سمندر کے کنارے لیٹا ہوا ہے اور وہ سگریٹ پی رہا ہے. ایک بوڑھے میاں اس کے پاس گئے، دیکھا کہ بنیان پہن کے، بھائی تم چڈی پہن کے سمندر کے کنارے لیٹے ہوئے ہو، اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہو، ٹائم مینجمنٹ کی ورکشاپ کرو، میننگ فل لائف گزارو، کیا خیال ہے، تو کچھ کرو، کیا پڑے ہوئے یہاں سگریٹ لے رہے ہو، کلاٹیاں کھا رہے ہو. تو اس نے کہا میں کیا کروں گا ٹائم کو بچا کے، ٹائم کو مینج کر کے میں کیا کروں گا. انہوں نے کہا بھائی تم پڑھو پہلے، تمہیں پتا چلے گا کہ میننگ فل لائف گزارنے کے لیے کیا چیزیں ضروری ہیں. تو پھر اس کو کہ میننگ فل لائف کیوں گزاروں ہے بھائی، اچھا وہ گزارنے کے لیے میں کروں کیا. انہوں نے کہا پہلے پڑھو، میٹرک کرو. اس نے کہا پھر کیا ہوگا، پھر انٹر کرو، پھر کیا کرو بھائی، بی کام بی ایس سی کچھ تو کرو، پھر ماسٹر کرو، پھر پی ایچ ڈی کرو، پھر کیا ہوگا، 16 سال لگ گئے اس میں، پھر کیا ہوگا، پھر اچھی سی جاب کرو، پیسے آئیں گے، پھر کیا ہوگا، پھر شادی کرو، پھر کیا ہوگا، یعنی شادی بھی تمہاری مرضی کی ہوگی جب اتنے پیسے ہوں گے، پھر کیا ہوگا، پھر بچے ہوں گے تمہارے، پھر کیا ہوگا، پھر انجوائے کرو لائف کو. تو اس نے کہا ابھی کیا کر رہا ہوں. اس نے کہا کہ بولو بھائی ابھی تو انجوائے کر رہا ہوں. آپ جو طریقہ مجھے بتا رہے ہو نا کامیاب لوگوں کی فہرست میں شامل ہونے کا، اس میں 16 سال لگیں گے.
اور ہر آدمی وہاں تک پہنچ پی ایچ ڈی کرنے کا ہر ایک کو شوق ہوتا ہے، مگر کرتے کتنے ہیں؟ ہمارے ایک دوست کو سی اے کرنے کا شوق ہوا، بیچاروں کی آدھی زندگی سی اے کے چکر میں لگ گئی، ابھی تک سی اے نہیں ہو پایا۔ تو اس نے کہا کتنے لوگ پھر چلو یہ سارے مراحل سے گزر کے پی ایچ ڈی کر لیا ہم نے، اپنی مرضی کی بیگم تلاش کی، تلاش ہر آدمی اپنی مرضی کی کرتا ہے، نکلتی اپنی مرضی کی ہر ایک کی نہیں، وہی سر گنجا کرنا شروع کر دیتی ہے۔ ہمارے حضرت ایک واقعہ بتایا کرتے تھے کہ ایک فیکٹری کا مالک تھا، نہیں ایک آدمی نے شادی کی کسی فیکٹری کی مالک خاتون سے، لوگوں کو شوق ہوتا ہے نا، بہت عقابی نگاہیں ہوتی ہیں، بہت اوپر دیکھنے کا، تو وہ کر لی انہوں نے۔ اب وہ بیگم صاحبہ ان کی، وہ انہوں نے ایسا کھینچ کے رکھا اپنے میاں کو، بالکل غلام بنایا۔ اب یہ بیچارہ بہت مصیبت میں آ گیا، وہ جب چاہتی اس کو ذلیل کر دیتی، اور اللہ معاف فرمائے کہنا بھی اچھا نہیں لگتا، ان کی دوستیاں بھی بہت مردوں سے۔ اب یہ پریشان ہو گیا تو حضرت کے پاس آیا، حضرت نے فرمایا کہ بھائی طلاق دے دو، جب یہ تک نہ یہاں تک نوبت پہنچ گئی تو ناقابل برداشت ہے نا کہ اس کے فرینڈز بھی ہیں ماشاء اللہ۔ کہتے ہیں میں طلاق نہیں دے سکتا۔ کہا کہ کیوں نہیں دے سکتا؟ کہ اس نے کہا ہے کہ اگر طلاق کا نام بھی لیا نا تو میری فیکٹری کے جتنے ملازم ہیں سب مل کے کوٹیں گے تمہیں، سب سے پٹواؤں گی اور اتنا ماریں گے کہ ایک ایک بوٹی بھی حصے میں نہیں آئے گی۔ تو ہمارے حضرت نے جب یہ جملہ سنا تو حضرت نے فرمایا ضرب الحبیب ذبیب، محبوب کی مار کشمش کی طرح ہوتی ہے، کھاؤ اور کشمش کے مزے لو، بھکتو۔ ٹھیک کیا کرو، بہت اونچے خواب جن کو دیکھنے کا شوق ہوتا ہے نا، کامیاب انسانوں کی فہرست میں شامل ہونے کا۔ کامیاب لوگوں کی علامتوں میں ایک یہ بھی ہے، جو مجھے نہیں پتا اس وہ سات علامتوں میں لکھا، آپ لوگ لکھ لیں آٹھویں علامت، اونچے گھرانے میں شادی کرتے ہیں جو مشہور ہے، تاکہ اپنی غربت بھی دور ہو۔ کیا خیال ہے، بیگم کا خرچہ بھی نہ اٹھانا پڑے، آدھا تو وہ خود، آدھے سے زیادہ تو وہ خود ہی اٹھا رہی ہو۔ تو یہ کوئی علامت نہیں ہے میرے بھائی، وہ کتاب میں نہیں لکھا ہوا، یہ میں اپنی طرف سے پیش کر رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کوئی نئی کتاب آئے اس میں یہ بھی لکھا ہو۔ تو علماء نے لکھا ہے، فقہاء نے لکھا ہے کہ جب نکاح کرو تو عورت اپنے سے اعلیٰ اور برتر کی طرف جائے، سمجھ رہے ہیں؟ لڑکی دیکھے کہ یہ لڑکا مجھ سے کیا ہونا چاہیے، بہتر نہ ہو تو پیرلل ہو، ہم پلہ ہو، کم تر نہ ہو، کیونکہ عورت ماتحت ہوتی ہے، صحیح ہے نا؟ شوہر ایک طرح سے باس بھی ہوتا ہے، باس اگر میٹرک پاس ہے اور اس کے جو نیچے امپلائے ہیں وہ پی ایچ ڈی کیے ہوئے ہیں تو چلے گا؟ وہ ہر وقت کیڑے ہی نکالتے رہیں گے، ابھی یہ باس کو دیکھو سالے دستخط کرنے آتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا، نہیں چلے گا ایسا۔ ہمیشہ باس ایسا رکھا جاتا ہے جو خاندانی لحاظ سے بھی تھوڑا بہت دیکھتے ہیں، وہ لوگ زیادہ نہیں لیکن کچھ تو انٹرویو تو لیا جاتا ہے نا، دیکھا جاتا ہے کردار کا کیسا ہے، تو باس ہمیشہ۔ تو عورت کا شوہر جہاں اس کا شوہر ہے وہاں تھوڑا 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 زیادہ نہیں، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کہیں گھر جا کے چنگیز خان نہ بن جائیں جا کے آپ، تو ہر آدمی کہتا ہے میں باس ہوں، میں ایسا نہیں کریں، ایسا کریں گے تو کوئی بھی نہیں آئے گا۔ ٹھیک ہے، تو بہرحال سربراہ ہے، تو وہ کیا ہو کہ وہ ذرا اپنے سے اوپر خاندان میں جائے، اور مرد کیا کرے، تھوڑا سا زیادہ اوپر کی نہ سوچے، وہ اپنے سے ذرا نسبتاً کمتر میں شادی کرے تاکہ وہ آپ کی فرما برداری کرے، ماتحت بن کے چلے۔ یہ قدرت کا بنایا ہوا نظام ہے، اس کو خراب کرو گے کہیں کہیں اس کے برخلاف ہو سکتا ہے، کہیں کہیں اس کے برخلاف ہو سکتا ہے، لیکن عام اصول اور ضابطہ یہی ہے۔ تو خیر، تو اس نے کیا کہا کہ بھائی میں ابھی کیا کر رہا ہوں، مزے کر رہا ہوں۔ تو بات یہی ہے کہ گورے جو یہ کہتے ہیں کہ میننگ فل لائف، بھائی جب زندگی کا مقصد مزے اڑانا ہے، آخرت ہے ہی نہیں، مقصد مزے اڑانا ہے، تو پھر یہ کیا کہ موت کے وقت میں یہ تصور کروں گے میں نے کیا کھا پایا، وہ پھر تو یہی تصور کرے گا کہ میں نے کتنے مزے اڑائے، کیا خیال ہے؟ اور مزے نائٹ کلب اور شرابوں میں بہت ہیں، تو وہ میننگ فل لائف نہیں بلکہ میننگ لیس لائف کی طرف جائے گا وہ، سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو جب تک آخرت کا یقین نہیں ہے، انسان انسان کا بچہ بن ہی نہیں سکتا۔ اگر آپ کو غیر مسلموں میں بہت اچھے اچھے لوگ نظر آ رہے ہیں،
کہ یار یہ تو آخرت پر یقین نہیں رکھتے پھر بھی بہت اچھے ہیں, تو وہ ان کے اندر کچھ قدرت کی طرف سے ایسی کوالٹیز ہیں کہ اللہ نے ان کو اچھا بنا دیا. اگر وہ آخرت پر یقین رکھتے تو اس سے بھی زیادہ اچھے ہوتے. جیسے ایک صاحب تھے, عالم دین ہیں مگر ایک نمبر کے کرپٹ ہیں. علم دین بھی حاصل کیا, مدرسے میں پڑھے, مسجد میں امام لگ گئے, مگر ہیں بالکل دو نمبر. تو مجھے کسی نے کہا یار یہ عالم بھی ہیں, مدرسے میں پڑھے ہوئے بھی ہیں اور پھر بھی پیسے بھی کھاتے ہیں لوگوں کے, اور معلوم نہیں کردار بھی خراب ہے ان کا. میں نے کہا دیکھو مدرسے میں کبھی بھی کردار کی خرابی نہیں سمجھائی جاتی ہے, کسی کتاب میں نہیں لکھا کہ چور بنو, کسی کتاب میں نہیں لکھا. یہ پہلے سے خراب لوگ ہوتے ہیں جو مدرسے میں آ کے بھی ٹھیک نہیں ہوتے. یہ اگر مدرسے میں نہ پڑھتا تو اس سے بھی زیادہ کرپٹ ہوتا. مدرسے میں پڑھ کے کچھ بریکیں لگی ہیں اس کی, کیونکہ مدرسہ اچھی ہی چیزیں سکھاتا ہے, بری چیزیں دنیا کا کوئی ادارہ کوئی یونیورسٹی برائی نہیں سکھاتی. کسی کتاب میں نہیں لکھا ہوا, ماحول یا تو برا کر دیتا ہے یا آپ خود برے ہوتے ہیں پہلے سے. تو برائی کی تو کوئی انتہا نہیں. میں نے کہا یہ ابھی صرف لوگوں کے پیسے کھا رہا ہے, اگر یہ مدرسے میں نہ پڑھتا ممکن ہے قاتل ہوتا, یہ کمیشن پہ قتل کرتا لوگوں کو. تو آپ کے اندر بھی کچھ کوالٹیز ہوتی ہیں جن کوالٹیز کی بنیاد پر آپ میں نکھار پیدا ہوتا ہے. تو اگر غیر مسلم میں آپ کو کوئی اچھا آدمی اور ہوتے ہیں ان میں بہت اچھے کردار کے, اچھے, جھوٹ نہیں بولتے, قرآن نے بھی کہا ہے, اس میں میں نہیں کہہ رہا, قرآن کے الفاظ دیکھیے, وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ. فرمایا ان یہود و نصارہ میں, عیسائیوں اور یہودیوں میں ایسے بھی لوگ ملیں گے کہ تم سونے کا پہاڑ ان کے پاس بطور امانت رکھ لو تو یہ وقت پر تمہیں پورا کا پورا واپس. یہ قرآن کہہ رہا ہے کہ غیر مسلموں میں ایسے لوگ ہیں جو کردار کے ایسے کھڑے ہیں کہ وقت پر تمہیں تمہارے پورے پیسے پہنچا دیں گے, سونے کا پہاڑ میں بھی ان کو لالچ پیدا نہیں ہوگی. وَمِنْهُمْ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِدِينَارِ اللَّهِ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا. فرمایا ایسے بھی تمہیں ملیں گے کہ ایک دینار بھی پکڑا دو نا, چونی بھی, وہ بھی تم ان سے واپس وصول, ان کے گھر پہ جا کے گھنٹی پہ ہاتھ رکھ کے کھڑا ہونا پڑے گا, بلکہ ٹیپ چپکا کے واپس آ جاؤ. تو کردار, قرآن کہہ رہا ہے کہ کردار کے اچھے لوگ آپ کو غیر مسلم میں بھی ملیں گے اور مسلمانوں میں بھی ملیں گے آپ کو. تو یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو انہیریٹڈ ہوتے ہیں. اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب سلیکشن کا وقت آیا, اللہ نے آخری نبی بھیجنے کا ارادہ کیا, تو دنیا کی تمام قوموں کی طرف نظر ڈالی. یہ حدیث میں آتا ہے, حدیث کے الفاظ یہ نہیں ہے, مفہوم بیان کر رہا ہوں. دنیا کی تمام قوموں کی طرف, بولو بھائی کس قوم میں آئے گا, کس نسل میں آئے گا. بہت سارے لوگ تھے غیر مسلموں میں جن کی نسلیں چلتی آ رہی تھیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری میں فرمایا کہ اللہ تعالی نے مجھے پیدا کرنے کے لیے حضرت ابراہیم کی نسل کا, حالانکہ غیر مسلم ہیں ان کی اولادیں, لیکن غیر مسلم ہونے کے باوجود اللہ نے کس نسل کا کی سلیکشن کی ہے, ابراہیم کی اولاد کی. حالانکہ حضرت ابراہیم کی جو اولاد تھی اس میں بھی آپ نے فرمایا تمام اولاد نہیں, بنی کنانہ کا انتخاب کیا, پھر اس میں بھی تمام نہیں, بنو ہاشم کا انتخاب کیا, قریش کا, پھر اس قریش میں بھی بنو ہاشم کا انتخاب کیا. سلیکشن ہوئی ہے کہ کون سا خاندان, کون سا قبیلہ, کون سا نسب, کون سی قوم, قوموں میں عرب قوم کا انتخاب کیا گیا ہے. ایک ایک چیز کی سلیکشن ہوئی ہے کہ اس قوم میں بھیجوں گا. حالانکہ تعلیم کے لحاظ سے, تہذیب کے لحاظ سے عرب اس وقت سب سے کمتر تھے, یہود و نصارہ, عیسائی اور یہودی اس وقت سب سے آگے تھے. بات آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے بھائی؟ پڑھے لکھے یہود و نصارہ تھے, ترقی ان کے پاس زیادہ تھی, عرب کے پر کوئی حکومت کرنا پسند نہیں کرتا تھا, اس وقت کی بات کر رہا ہوں. لیکن اللہ نے اس ایجوکیٹڈ قوم کو چھوڑ کر, اور نبی بھی ان میں زیادہ آ چکے تھے, وہ لوگ زیادہ پیغمبروں پر ایمان رکھتے تھے, عرب صرف ابراہیم علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل کے بعد کوئی پیغمبر ان میں نہیں آیا. تو اسلام کے زیادہ قریب عرب تھے یا یہود و نصارہ تھے؟ ارے بولو نا یار, یہود و نصارہ اسلام کے زیادہ قریب تھے, کیونکہ وہ تورات اور انجیل اللہ کی کتابوں کی تلاوت کیا کرتے تھے,
گویا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس زمانے کے مسلمان یہودی عیسائی تھے، عرب وہ تو بت پرست تھے جس کا اسلام بالکل مخالف ہے. یہودی اور عیسائی نہ بت پرست تھے نہ قبر پرست تھے، آج بھی نہیں ہے. آپ یورپ امریکہ میں جو گوروں کی قبریں جا کے دیکھو، آپ کو اپنے قبرستانوں سے اچھا ان کا قبرستان لگے گا. اور ہمارا جا کے دیکھ لو، یہاں پہ ہر قبر ایسا لگ رہا ہے حبیب بینک کی بلڈنگ بن رہی ہے. میں دیکھتا ہوں کبھی یوٹیوب پہ برطانیہ کا قبرستان، کہتا ہوں یار یہ تو سعودی عرب کا قبرستان لگ رہا ہے. سعودی عرب یا عرب کنٹریز میں تو الحمدللہ قبر پرستی نہیں ہے، لیکن پاکستان میں، انڈیا، بنگلہ دیش، بندے کی زندے میں اتنی اہمیت نہیں ہوتی مرنے کے بعد. کہتے ہیں نا ہاتھی مروا سوا لاکھ کا ہوتا، انسان بھی مروا زیادہ ویلی. وہ میں نے اتوار کے بیان میں کہا تھا کہ ایک صاحب ہیں ان کا آدھا دھڑ فالج زدہ ہے، تو انہوں نے مجھے کال کی کہ میں کسی مزار پہ جا رہا تھا، مجھے کسی نے بتایا وہاں جاؤ تو ٹھیک ہو جاؤ گے، تو آپ کا بیان سن کے ارادہ ترک کر دیا. تو مجھے خیال آیا کہ جو مزار کے اندر ہے اس کے دونوں دھڑ کام نہیں کر رہے. کیا خیال ہے؟ جس کا آدھا کام کر رہا ہے وہ اس سے ٹھیک کروانے جا رہا ہے جس کے دونوں دھڑ. بالکل سینس لیس باتیں ہیں یا نہیں ہیں؟ ارے بھائی اگر وہ تمہیں آدھا دھڑ ٹھیک کر سکتا تو سب سے پہلے اپنے دونوں دھڑ، کہتا چلو اپنا 1/4 تو ٹھیک کرو، کم از کم ایک چماٹ مارنے کے قابل تو بنو نا، ایک تھپڑ مارنے کے قابل، کچھ تو کرو. وہ ایک آدمی گیا نا کسی ڈاکٹر کے پاس کہ جی مجھے ایک کے دو نظر آتے ہیں. ڈاکٹر نے کہا آپ چاروں کو یہی بیماری ہے؟ ڈاکٹر نے کہا آپ چاروں کو یہی بیماری ہے. اس کو ایک کے کتنے نظر آ رہے تھے؟ چار نظر آ رہے. تو خیر کیا بات چل رہی تھی، ادھر ادھر کلا بازی ہم بہت کھاتے ہیں بیان میں. ہاں یہود و نصارہ کی بات میں کر رہا تھا کہ اس زمانے میں جس قوم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں وہ قوم اسلام سے بہت دور تھی، یہود و نصارہ اسلام کے قریب تھے. عیسیٰ ابن مریم پر عیسائی ایمان رکھتے تھے، اور عیسیٰ ابن مریم سے پہلے جتنے پیغمبر آئے ان پہ یہودی ایمان رکھتے تھے، نماز پڑھا کرتے تھے، بت پرستی کو برا سمجھتے تھے، قبر پرستی کو برا. اور عربوں نے 360 بت بیت اللہ کے اندر رکھے ہوئے تھے لا کے، پھر بھی اللہ نے سلیکشن کی ہے، پوری دنیا پہ نظر ڈالی، کس قوم میں؟ عرب میں. عرب میں کس کی نسل میں؟ حضرت ابراہیم کی. ابراہیم کے تو بہت سارے بچے ہیں. کس میں؟ اسماعیل کی اولاد میں. اسماعیل کے بھی بہت سارے بچے ہیں کنانہ کی اولاد میں. کنانہ کے بھی بہت سارے بچے ہیں. اس میں سے کون سا قبیلہ بھائی؟ قریش میں. قریش میں بھی تو ہیں بنو ہاشم میں. نہیں آئی بات؟ بنو ہاشم میں عبد المطلب کے ہاں عبداللہ اور عبداللہ کے بیٹے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک ایک چیز کی سلیکشن ہوئی ہے. حدیث میں آتا ہے میں اپنے زمانے میں سب سے بہتر قوم، سب سے بہتر نسب اور سب سے بہتر قبیلے میں اللہ نے مجھے پیدا کیا ہے. بہتر کیسا؟ وہ تو بت پرست تھا. ارے یار کیا ہو گیا، اتنے غور سے کیوں دیکھ رہے ہیں مجھے؟ میں غلط باتیں کر رہا ہوں؟ میں چاہتا ہوں کہ اشکال کو میں کسی طرح سے کلیئر کروں، کیونکہ اشکال جب اچھی طرح سے دماغ میں بیٹھے گا تو پھر جواب اچھا لگے گا. کیا خیال ہے؟ اشکال ہوتا ہے نا، اتنی بہتر، بہتر کہاں سے ہو گئے بھائی؟ 360 بتوں کے سامنے جھکنے والا بہتر ہو سکتا ہے؟ اللہ کہہ رہے ہیں یہ تو جہنمی ہیں، جو مشرکین تو نجس ہیں، ایسے ایسے القابات اللہ ان کو دے رہے ہیں. لیکن اللہ پھر بھی پیدا کس میں کر رہے ہیں؟ عرب میں، بت پرستوں میں. کیوں؟ اس زمانے میں کیریکٹر کے لحاظ سے، کردار کے لحاظ سے عرب سے بہتر کوئی قوم نہیں تھی. یہود و نصارہ عبادت گزار تھے اس وقت کے، ڈنڈیاں بھی مارتے تھے، جھوٹ بولتے تھے، وعدہ خلافی، معاہدہ کر کے مکر جاتے تھے. یہ ڈرامے بازیاں کس میں چل رہی تھیں؟ بولو بھائی، یہود و نصارہ میں. اللہ نے کہا اس قوم کے ہاتھ میں قیادت نہیں آئے گی، ان کے کردار سے. یہ جب مسلمان ہوں گے نا، دو نمبریاں وہی رہیں گی ان کی، ان کے کردار کو دیکھ کر لوگ اسلام سے پیچھے ہٹیں گے. تبلیغ میں وقت تو لگا لیا مگر اندر سے کیا رہے؟ وہی چور کے چور. سب نہیں بھائی، بہت بڑے بڑے چور ہم نے دیکھے ہیں تبلیغ میں وقت لگا کے، تھوڑی سی کم ہو جاتی ہے چوری مگر دو نمبر. ایک صاحب کا بھی فون آیا، کہہ رہے ہیں یار انہوں نے مجھے ٹھگ لیا. میں نے اس سے کہا یار تمہاری داڑھی بھی؟ اس نے کہا داڑھی اپنی جگہ بھائی، کاروبار اپنی جگہ ہے بھائی.
مسلمان اس وقت جو دنیا میں مار کھا رہا ہے وہ کس کی وجہ سے؟ کردار کی وجہ سے. پیسے لو خدا کی قسم نکلوانا مشکل. پولیس بھیجو تو آدھے پیسے پولیس کھا جائے گی. پولیس کے ذریعے نکلوائے اس سے, پولیس کے سے نکلواؤ, ایک نئی ٹینشن, کیونکہ پولیس بھی آپ ہی کی مسلمان ہے. تو عرب میں کیا خاص بات تھی؟ کردار. کافر ہے تو کافر ہے, مسلمان ہے تو مسلمان, دو نمبر ہی نہیں. منافق آپ کو عربوں میں نہیں ملیں گے. منافق اس وقت جو تھے عبداللہ بن ابی, یہ سب یہودی تھے جو اپنے آپ کو مسلم شو کرتے تھے جب مسلمانوں میں ہوتے, اور جب مشرکین کے پاس جاتے تو اپنے آپ کو غیر مسلم. ادھر بھی عرب کی زبان ایک تھی, انہوں نے کہا کافر ہے تو کیا ہے؟ کافر ہے, نہیں مانتے تو نہیں مانتے, لالچ میں اسلام قبول نہیں کریں گے. لڑتے رہے تو لڑتے رہے, جب اسلام کی طرف آئے تو یہ بہادری اسلام کے لیے. عربوں میں بڑی کوالٹیز تھیں, عربوں میں ایک خاص بات تھی صلہ رحمی. آج کوئی مجھے کہہ رہا تھا کہ وہ فلاں قوم میں یہ برائی, فلاں قوم میں یہ برائی. میں نے کہا قوموں کے پیچھے نہ پڑو, اپنی قوم کی برائیاں کسی کو نظر نہیں آتی, ہمیشہ دوسرے قوموں کی برائی نظر آئے گی اور اپنی قوم کی اچھائی. کہہ رہے ہماری قوم میں کیا برائی ہے؟ میں نے کہا تمہاری یہ برائی ہے کہ تم جب پٹو گے نا تمہارا بھائی تمہارا ساتھ نہیں دے گا. تم پڑھے لکھے بہت ہو, تم جب پٹو گے تمہارے بھائی تماشا دیکھیں گے اور وہاں سے بھاگ جائیں گے, بولیں گے کیس کر دو اس کے خلاف بھائی. اور میں نے کہا جس قوم کی تم برائیاں کر رہے ہو نا اس میں درجنوں برائیاں ہیں, مگر اس میں کسی کے شخص کو ہاتھ لگا کے دیکھو پورا قبیلہ اٹھ کے آ جائے گا. تو ہر قوم میں برائیاں بھی ہیں, ہر قوم میں اچھائیاں بھی ہیں. عرب میں ایک بہت بڑی کوالٹی کیا تھی؟ رشتے داری کو جوڑنا. لڑتے تھے مگر بڑے مضبوط خاندانی نظام تھا, فیملی سسٹم بہت مضبوط تھا. ایک بڑی کوالٹی تھی بہادری. عرب کی جو شاعری ملتی ہے اس میں عورتیں مردوں کو بہادری پہ ابھارا کرتی تھی. بزدل قوم دنیا پہ حکومت بولو بھائی نہیں کر سکتی. کل ایئر فورس کے کوئی صاحب تھے میرے پاس, میں جو کوئی کسی بھی فیلڈ کا کوئی بندہ ملتا ہے نا تو میں اس کا پورا خون چوس لیتا ہوں اس فیلڈ سے متعلق معلومات لینے کے لیے. یہ جو میں ممبر پہ میرا ایک بیان آیا ابھی, آپریشن سے جو بچے پیدا ہو رہے ہیں یہ نیچرل نہیں ہے, یہ ڈاکٹروں کی کوتاہی ہے. اس پہ بعض لوگوں نے نیگیٹو کمنٹس کیے ہیں کہ ابھی ان کو کیا پتا یہ کوئی میڈیکل ڈاکٹر. بھائی ہمیں نہیں پتا, ہم بھی اسی دنیا میں رہتے ہیں. لوگ کہتے ہیں, ایک صاحب نے وہ اس پہ کمنٹ جاری کی ہے کہ وہ ویڈیو اوور وائرل ہوئی, بہت زیادہ چلی ہے, وہ ایک ہفتے میں 7-8 لاکھ تک اس کے ویورس پہنچ گئے. اب اس پہ کچھ ڈاکٹروں کے بھی نیگیٹو کمنٹس آئے کہ ایکچولی ہوتا یوں ہے کہ بچہ یوں ٹیڑھا ہو جاتا ہے تو پھر اس کو آپریشن کر کے نکالنا پڑتا ہے, اگر نہیں نکالا تو مر جائے گا, ان مولویوں کو کیا پتا ہے بھائی. یعنی مطلب ان کا یہ تھا ممبر پہ بیٹھ کے یہ پھینک رہے ہیں. میں مانتا ہوں کہ ہزاروں میں کوئی ایک کیس ایسا ہو سکتا ہے کہ آپریٹ کی کرنے کی ضرورت پڑے ہزاروں میں, مگر یہ ہزاروں میں ایک کا نہیں ہو رہا. ہر دوسری تیسری عورت کا بچہ آپریشن سے ہو رہا ہے. یہ بیماری کی وجہ سے نہیں ہے, یہ کس کی وجہ سے ہے؟ ڈاکٹروں کی خیانت ہے یہ. اور یہ بات بھی ڈاکٹر ہی کہتے ہیں کہ ڈاکٹر کیا کر رہے ہیں, خیانت کر رہے ہیں. بات ٹاپک چینج ہو رہا ہے لیکن جلدی سے میں سمیٹ کے پھر اصل موضوع کی طرف آتا ہوں. آپ نے یہ جو یہاں بیٹھے نا تو پھر یہ اس کا ٹیکس یہ ہے کہ یہ گچھی پکڑ کے رکھنی ہے آپ نے کہ بیان یہ ٹاپک کہاں سے چینج ہوا, تاکہ وہیں سے میں آگے شروع کروں. میرے پاس گائنی کی ڈاکٹرز کی کالز آتی ہیں. کالز یہ بتانے کے لیے نہیں آتی کہ یہ ہو رہا ہے, وہ یہ پوچھنے کے لیے کہ ہماری جاب حلال بھی ہے یا نہیں ہے. میں کہتا ہوں بھائی کیوں حلال نہیں ہے, کیوں آپ کو کیا کہہ رہے ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ جو ہاسپٹل ہے اس نے ہمیں ہدف دیا ہوتا ہے کہ اتنے پیسے آپ نے سال میں کما کے دینے ہیں, لہذا ہمیں پتا ہوتا ہے کہ ماں کو آپریشن کی ضرورت نہیں ہے, مگر ہم لکھ کے دے رہے ہوتے ہیں. یہ ڈاکٹروں کی گواہی, میں ڈاکٹروں کا نام نہیں لوں گا بھائی, نام تھوڑی لے سکتے ہیں ممبر پہ بیٹھ کے. فلانی ڈاکٹر کا فون آیا, فلانی گائنی کی ڈاکٹر کا, یہ دیکھو اسے جا کے تصدیق کرا لو, تو کہے گی بھائی آپ ہمارا راز کیوں فاش کر رہے ہو. خود ڈاکٹرز کی کالز آتی ہیں کہ ہسپتال والے کیا کرتے ہیں, مجبور کرتے ہیں. اور آپریشن اتنا خطرناک ہے عورت کے لیے, نارمل ڈیلیوری سے کسی عورت کے 12 بچے پیدا ہو جائیں, ابھی ڈائری میں لکھ لیں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں, 12ویں بچے کے بعد بھی ایسی ہی ہوگی جیسے پہلے بچے کے بعد. فٹنس میں کوئی خرابی نہیں آتی,
بشرطے کہ اس کو خوراک بھی کھلائی جائے. صرف بچے ہی نہیں پیدا کر رہے اور اس کو خوراک دے نہیں رہے. خوراک میں کیا ہے؟ دوائیں نہیں, کھجور, دودھ, سیب. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ کھجور کا اللہ نے خود قرآن میں ذکر کیا حامل عورت کے لیے. تو پریگنینسی میں خاتون کو کیا کھلانی ہے زیادہ؟ کھجوریں کھلاؤ, دودھ پلاؤ اور سیب کھلاؤ صبح نہار منہ. تو خوراک ٹائٹ ہونی چاہیے, سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ باقی یہ نیچرل ہے. اگر اس کی وجہ سے عورت کی صحت خراب ہوتی نا تو یہ نیچرل پروسیس تھوڑی ہوتا. عورت کے لیے ضروری ہے اس پروسیس سے گزرنا, ورنہ بوڑھی ہو جائے گی, ورنہ خراب ہو جائے گی وہ. تو 12 بچے بھی اگر پیدا ہو جائے, خوراک کا اگر پراپر خیال کیا جائے, آرام کا خیال کیا جائے, جاب بھی کر رہی ہیں اور صبح سے لے کے رات تک ماری ماری پھر بھی رہی ہیں گھروں میں بالکل, تو وہ ایک الگ چیز ہے پھر اس کے. وہ تو ایک ظاہر ہے آپ ظلم کر رہے ہو نا. اس کے آرام کا خیال کیا جائے, اس کی خوراک کا خیال کیا جائے, تو 12ویں بچے کے بعد بھی وہ ایسی ہوگی جیسے پہلے بچے. فٹنس میں کوئی کمی نہیں, بلکہ اور زیادہ اچھی ہو جائے گی. جن عورتوں کے اولادیں نہیں ہوتی اور جن کے ہوتی ہیں, ان دونوں کی فٹنس میں زمین آسمان کا فرق. جن کے اولاد نہیں ہوتی بوڑھی ہو جاتی ہیں جلدی, اور آپریشن سے پیدا ہو جائے ایک. اب اس پہ میں کیا گوگل کی رپورٹ پیش کروں؟ میں کہوں اپنے خاندان کی عورتوں کو جا کے دیکھ لو جن کے آپریشن سے ہوا ہے, معذرت کے ساتھ بھینس میں اور عورت میں کوئی فرق نہیں رہتا. معذرت, کچھ زیادہ کہہ دیا میں نے, لیکن ایسی چربی چڑھتی ہے جسم کے اوپر. ڈاکٹر پیسے بنائے جا رہا ہے, لکھ لے بنایا جا رہا ہے, اس کو یہ بھی احساس نہیں ہے کہ میں کیا کروں. اور وہ جو اینٹی بائیوٹک کھائے گی زخم کو پورا کرنے کے لیے, فوراً اس اینٹی بائیوٹک کے اثرات عورت کی فیڈ میں جائیں گے, اور بچے کے پہلا جو گھونٹ اس کے پیٹ میں اترے گا نا, وہ آگمنٹن کا جائے گا. بھائی ماں جو کھاتی ہے دودھ میں فوراً اثرات آتے ہیں. بچہ پہلے دن سے اینٹی بائیوٹک کھانا, بھائی آپریشن تو ماں کا ہوا ہے, بچے کو کیوں کھلا رہے ہو؟ اس لیے میرے بھائی اپنے آپ کو اس عذاب سے بچاؤ, اور ڈاکٹروں کو اللہ کا واسطہ کہ ڈاکٹر ایسا کرتی کیوں ہے جو لیڈی ڈاکٹر ہیں, کیونکہ نیچرل پروسیس جو ہے نا 2 دن بھی لگ سکتے ہیں, 3 دن بھی لگ سکتے ہیں, 1 ہفتہ بھی لگ سکتا ہے, سمجھ رہے ہو؟ ڈاکٹر کے پاس اتنا ٹائم, کہہ رہے کیا بار بار پیشنٹ آیا بھی نہیں, جاؤ واپس اگلے ہفتے واپس آنا یار, پھر 3-4 گھنٹے بھی لگ سکتے ہیں اس پروسیس میں. کہتے ہیں چھوڑو یار اتنا ٹینشن لینے کی نہیں ہے, انہوں نے نمٹانے ہوتے ہیں. یہ بزنس بن چکا ہے, کاروبار بن چکا ہے, یہ انسانیت کی خدمت نہیں ہے. ہاں میں یہ نہیں کہتا کہ سارے ایک جیسے ہوتے ہیں, سارے کبھی بھی خراب نہیں ہوتے. یہ جو ڈاکٹر ہمیں ایسی چیزیں بتا رہے ہیں, ظاہر ہے یہ اچھے ہیں تبھی تو بتا رہے ہیں کہ یار یہ ممبر پہ بتاؤ لوگوں کو. کل ایک ڈاکٹر ہے, بہت ماہر ڈاکٹر ہے, میں اس کا نام نہیں بتاؤں گا کیونکہ نام بتانے پر پابندی ہے, انہوں نے بہت ملکوں کی ڈگری ہے ان کے پاس, انہوں نے بھی یہ بات بتائی کہ بہت کچھ کیا ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے میڈیکل سائنس کی فیلڈ میں, اور ڈاکٹر اپنے پیسے بنانے. ایک اور بات آپ کو بتاؤں, یہ جو ڈاکٹر بات بات پہ ٹیسٹ لکھ کے دیتے ہیں لیبورٹری والوں سے ان کے کھانچے, میرے یہاں تھوڑا سا گردن میں درد رہتا ہے, میں کیونکہ جب میں نے 8-10 سال پڑھا ہے نا تو گردن ایسے کر کے پڑھا ہے میں نے, اس کا مجھے نقصان کیا ہوا کہ میرے یہاں کبھی کبھار پین شروع ہوتا ہے. تو میں کل ایک فیزیوتھراپی کے ایک بہت بڑے ڈاکٹر ہیں ان کے پاس چلا گیا, تو انہوں نے مجھے بتایا, انہوں نے کہا کہ درجنوں ڈگری ہیں ان ڈاکٹر کے پاس, کیونکہ مولوی نہیں ہے وہ, بلکہ مولویوں کے خلاف ہیں وہ. مجھے ہی بیٹھ کے مفتیوں کے خلاف تقریر کرنا شروع کر دی, اب میں چپ کر کے, کیونکہ میری گردن کا مسئلہ تھا, ہم سن رہے ہیں اپنے خلاف, کہہ رہے ہیں ابے مولوی 2 نمبر, ابے یہ مولوی. میں نے کہا زیادہ بولا تو ایسا نہ کڑک کر کے کچھ کر دیں, ابھی تو فی الحال جیسے بردی ہیں بھائی آپ صحیح ہو. ان کو میں نے کہہ دیا جمعے کے بیان میں آئے کسی دن, ٹھیک ہے. تو انہوں نے بتایا کہ جو ایم آئی آر کرواتے ہیں نا, ایم آئی آر یہ مشینیں 50-50 لاکھ کی مشین ہے, ایم آئی آر ہوتا ہے, ایم آر آئی 50 لاکھ کی مشین ہے. اب یہ پرائیویٹ ہسپتالوں نے ایم آر آئی کی مشینیں منگوا لی, اب جن کے سروائیکل پین ہوتا ہے, اب ان مشین والوں کو پتا ہے کہ 50 لاکھ کی مشین ہے, تو جب تک اس پہ لوگ ٹیسٹ نہیں کروائیں گے یہ ہمارا خرچہ پورا نہیں ہوگا. تو ڈاکٹروں سے انہوں نے کھانچے کھولے ہوئے, ذرا سا آپ کے کمر میں پین ہے ایم آر آئی کروا لو, ڈاکٹر لکھ کے دے گا, اور پھر اس سے کھانچا بھی کھولا ہوا ہے کہ اتنے پیسے میرے اتنے تمہارے. اور مجھے اس کی تصدیق ایسے بھی ہوتی ہے کہ میرے پاس پرسوں سعودیہ سے کال آئی, یا سعودیہ سے یا پاکستان سے, انہوں نے کہا کہ میری کیا ارننگ جائز ہے. میں نے کہا کیوں کہہ رہے ہیں, میں ایک مشین پہ بیٹھتا ہوں, ایکس رے مشین ہے, اور میں لوگوں کے ایکس رے کرتا ہوں, تو ڈاکٹروں کی طرف سے پرچیاں آتی ہیں کہ اتنا ہمارا ہے اس میں, اتنا کس کا ہے,
ہمارا ہے. تو کیا میرے لیے ڈاکٹر کو یہ پیسے دینا جائز ہے؟ میں نے کہا آپ کے لیے جائز ہو یا نہ ہو, ڈاکٹر کے لیے لینا بہرحال حرام ہے. مریض اس کے پاس اس لیے نہیں آیا کہ آپ وہاں سے اپنے الگ سے کھانچے کھول کے رکھیں. تو یہ آپ کی میڈیکل سائنس کی فیلڈ میں ہو رہا ہے جو کہ ہو رہا ہے. اس لیے اللہ کا واسطہ, حتی الامکان اپنے آپ کو ڈاکٹروں سے بولو بھائی بچاؤ, تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے, تمام ڈاکٹر بچوں کی پہنچ سے دور رکھو. اور اگر ڈاکٹر کے پاس جانا ہے تو پہلے جیسے کسی مولوی کے پاس جانے سے پہلے اس کے درجنوں بیانات سنتے ہو, بہت اچھی طرح تحقیق کرتے ہو کہ دو نمبر عالم تو نہیں ہے, اسی طرح تحقیق کرو گے یہ دو نمبر ڈاکٹر تو نہیں ہے. اور یہ بھی آپ کو بتا دوں, جو دو نمبر ہوتا ہے اکثر اس کے پاس رش زیادہ ہوتا ہے, اکثر, 100% ایسا نہیں ہے, اچھے لوگوں کے پاس بھی ہوتا ہے لیکن اکثر دو نمبروں کے پاس رش زیادہ ہوتا ہے. اچھے لوگ پبلک کو سمجھ, مثال کے طور پر آپ کو سروائیکل پین ہو رہا ہے, آپ گئے ڈاکٹر کے پاس, ڈاکٹر صاحب میں ایکس رے کروا لوں, نہیں کوئی ضرورت نہیں ہے, بھائی یوں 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 کرو ٹھیک ہو جائے گا, کہ یہ کوئی ڈاکٹر ہے, آپ کیا کہو گے, یہ کوئی ڈاکٹر ہے, ڈاکٹر صاحب کو اس کو دوا, کوئی دوا کی ضرورت نہیں ہے, بھائی استری گرم کر کے, استری تو نہیں یعنی تھوڑا سا سکائی کر لیا کرو. آپ کہیں گے ڈاکٹر نہ کوئی پرچہ لکھ کے دیا, نہ کوئی بڑی بھرکم فیس 20 روپے لی اور مشورے کے وہ بھی, اور میں ویسے جیسا گیا تھا ویسے ہی آ رہا ہوں, نہ کوئی پرچی نہیں میرے پاس, ایسے ایسے تو میں ویسے بھی کر لوں. بھائی پرابلم ہی یہ ہے کہ آپ کمپیوٹر پہ یوں کر کے بیٹھے رہتے ہیں, تو ڈاکٹر نے بالکل صحیح مشورہ دیا, یار تھوڑا سا ہلو جلو ایکسرسائز کرو, تو ایسے ڈاکٹر کے پاس رش نہیں. میری بچی بیمار تھی تو میں ایک چائلڈ اسپیشلسٹ کے پاس لے گیا اس کو, چائلڈ اسپیشلسٹ نے ایک کچھ تو دوائیں لکھ کے دیں اور کچھ ٹیسٹ لکھ کے دے دیے. ہمارے ایک بڑے اچھے خاندانی ڈاکٹر ہیں, میں ان کے پاس گیا, وہ چائلڈ اسپیشلسٹ نہیں ہے, میں ان کے پاس گیا, میں نے کہا یہ ڈاکٹر صاحب نے یہ لکھ کے دیا یہ ٹیسٹ, انہوں نے کہا اس ٹیسٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. میں نے کہا کیوں, انہوں نے کہا کہ اس ٹیسٹ کی وجہ سے اگر یہ بیماری نکل آئی نا کہ یہ بچے میں بیماری ہے تو بھی یہی دوائیں ہیں جو ڈاکٹر نے لکھ کے دی ہیں, اور اگر یہ ٹریس ہو یہ پتا چلتا ہے بیماری نہیں ہے پھر بھی دوا یہی کھلانی پڑے گی. انہوں نے کہا لو بھائی, خام خا کے ٹیسٹ, اور وہ ڈاکٹر بھی ماشاء اللہ باشرہ تھے, داڑھی بھی تھی ان کی, کیا کریں آدمی کہاں جائے یار, نہ داڑھی والے پر اعتماد کر سکتا ہے نہ ٹوپی والے پر, جو ٹوپی پہنی ہے وہی آپ کو پہنا دیتا ہے وہ. وہ ٹوپی پہنی بھی اس لیے کہ بوقت ضرورت وہ ٹوپی کسی کو پہنا سکے. خیر اس لیے یہ اتنا زیادہ وہ نہ کریں, میں بات کر رہا ہوں تو کچھ اس کے پیچھے لاجک ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے, لوگ کہتے ہیں ڈاکٹر آپریشن تو کرتے ہیں ہم کیا کریں, ظاہر ہے ڈاکٹر آپ کے جذبات سے, سب نہیں بار بار بتا رہا ہوں, اچھے لوگ بھی ہیں, وہ ہسپتال والے جب کرتے ہیں تو کیا کریں. تو ایک میری تجویز ہے, کوئی اسلام نہیں ہے کہیں آپ اس کو پتھر پہ لکیر سمجھ کے بالکل آپ اس کو پکڑ لیں مضبوطی سے. تو ایک تجویز ہے جس میں آپ 100 دفعہ مجھ سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں, قرآن و سنت نہیں بیان کر رہا, میرا ایک تجربہ ہے جو صحیح بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے, اپنی ذمہ داری پر اگر یہ تجربہ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. وہ یہ کہ کسی ہاسپٹل میں رجسٹریشن کروا دیں, صحیح ہے, تاکہ عین وقت پر اگر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ ہو گیا, جیسے کہ اس کا امکان بہرحال ہوتا ہے, ہزاروں میں کوئی ایک چانس اس کا بھی ہوتا ہے کیس بگڑ جائے, تو اگر عین وقت پہ کیس بگڑا تو ڈاکٹر پھر ہسپتال والے لیتے نہیں ہیں. اور کسی دیسی جو دائیاں ہوتی ہیں نا ان سے رابطہ رکھیں, نہیں یاری بات, جو دائیاں ہوتی ہیں ہر محلے میں کہیں غریب آبادیوں میں ہوتی ہیں دائیاں مشہور ہوں گی, اس دائی سے کانٹیکٹ کریں کہ بھائی ہم تمہیں پیسے دے دیں گے, ہم چاہتے ہیں نارمل ڈلیوری ہو. وہ دائیاں بڑی ماہر ہوتی ہیں گاؤں دیہاتوں کی اور یہاں کراچی میں بھی بہت ہیں, وہ دائیاں آپ کو بغیر ایکس رے کے چیک کر کے بتا دیں گی کہ مسئلہ کیا ہے, نارمل ہے اب نارمل ہے, صحیح ہے نا, تو بہت آرام سے حساب کتاب ہو جاتا ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ کوئی یہ نیچرل ہے, یہ کوئی بیماری نہیں ہے جس میں ہم ڈاکٹروں کو دکھائیں, یہ تو اگر کسی کو پریگنینسی نہیں ہو رہی تو یہ بیماری ہے, اس میں ڈاکٹر کے پاس جائیں, حمل ٹھہر جانا بچے کا ہونا یہ نیچرل ہے. بعض لوگ ہاں رجسٹریشن ضرور کروائیں تاکہ اگر خدا نہ خواستہ ہزاروں لاکھوں میں کوئی ایک کیس بگڑنے کا بھی چانس ہوتا ہے تو پھر آپ کے پاس ایک ڈاکٹر کا آپشن, اور وہ ٹیسٹ وغیرہ سارے کروا لیں آپ جو ڈاکٹر نے بتائے ہوئے ہیں, نفس کی تسلی کے لیے, دل کی تسلی کے لیے, تاکہ آپ کو یہ احساس رہے کہ میں نے اپنی طرف سے کوئی کوتاہی نہیں کی ہے, ٹھیک ہے. لیکن کیس ڈیل کون کرے گا؟ دائی. ہم لوگ 7-8 بہن بھائی ہیں, سب زندہ بچے ہوئے الحمدللہ, ایک کا بچپن میں انتقال ہوا تھا, تو ہم سب گھر میں پیدا ہوئے ہیں, گھر میں پیدا ہوئے ہیں ہم سب.
اور آپ کو بتاؤں کہ میں نے تو بہت سارے ایسے مشاہدات ہیں، اگر میں بتانا شروع کر دوں، میں گلگت کے یہ جو لوگ کہتے ہیں نا پہلے موتیں بہت ہوتی تھیں اب ڈاکٹروں کی وجہ سے مرنا بند ہو گئے ہیں بچے، یقیناً ایسا ہے کہ پہلے ڈلیوری کے دوران موتیں بہت ہوتی تھیں، لیکن اتنی بھی نہیں جتنی بیان کی جاتی ہیں، اور اب یقیناً اس میں کمی آئی ہے، سمجھ رہے بات کو، لیکن اتنی نہیں ہوتی تھی جتنی ہوا بنا کے پیش کی گئی ہیں. تو اس جو چانس ہے نا، وہ چانس کے لیے میں نے آپ کو ایک سیف سائٹ بتا دی کہ رجسٹریشن بہرحال آپ ضرور کروائیں، وہ ٹیسٹ پہ ضرور کروا لیں جو ڈاکٹر نے بتائے ہوئے آپ، لیکن کیس کو ڈیل کون کرے گا؟ وہ دائی. دائی اگر کہہ دے کہ بھائی یہ مسئلہ کیا ہے، تو پھر آپ کے پاس آپ یعنی جیسے اسٹینڈ بائی جنریٹر ہوتا ہے نا، ایسے اسٹینڈ بائی ایک ڈاکٹر ہونا چاہیے. لیکن انشاءاللہ اس کی نوبت آئے گی نہیں، کیونکہ یہ ہزاروں میں کوئی ایک کیس ہوتا ہے جو خراب ہوتا ہے، ہزاروں میں. میں گاؤں دیہاتوں میں بھی میں نے سروے کیا ہے، گاؤں ہے کئی ہزار کی آبادی پر مشتمل، وہ لوگ ڈاکٹر کو جانتے ہی نہیں ڈاکٹر ہوتا کیا ہے. میں نے ان سے پوچھا یہاں آپ کے ڈلیوری کیسز کتنے ہیں، انہوں نے کہا بھائی وہاں تو بہت زیادہ ہے نا، وہ تو نسل روکنا جانتے ہی نہیں ہے. انہوں نے کہا ہماری زندگی میں ابھی تک کوئی ایک موت بھی واقع ایسا نہیں ہوا کہ ولادت کے دوران کوئی ماں مر گئی ہو یا بچہ مر گیا ہو، ایک بھی نہیں ہوا. پھر بھی میں کہتا ہوں پہلے ہوتے تھے، اب کم ہو گئے ہیں، لیکن اتنا نہیں جتنا ہوا بنا کے پیش کیا گیا ہے. تو اپنے بچوں کی بھی صحت کی پرواہ کرو، اپنی بیوی کی بھی صحت کی پرواہ کرو. آپ اس کو قصابوں کے پاس وہ بیٹھے ہوئے چھورے کانٹے لے کے، وہ بیٹھے ہوئے، ایک ڈاکٹر نے جو ہے نا کسی کو آپریشن کیا تو وہ کینچی اندر رہ گئی. پھر بلایا بھی آپریشن ہو گیا، ایکس رے میں کوئی عجیب سی چیز آ رہی ہے، دوبارہ کیا تو کینچی نکالی تو کوئی چاقو اندر رہ گیا. مذاق ہے یہ، حقیقت نہیں ہے. تو وہ اس نے کہا یار ڈاکٹر صاحب ایک زپ کیوں نہیں لگا دیتے آپ، زپ کیوں نہیں لگا. تو آج کل جن خواتین کو پریگنینسی ہو رہی ہے ان کے پہلے سے زپ لگوا دیں. کیا لگوا دیں؟ زپ لگوا دیں، کیونکہ ہر دفعہ کی ٹینشن ہے یہ، اگر میری باتوں پہ عمل نہیں کرتے تو پھر کیا لگوا دیں؟ زپ لگوا دیں. اور اگر زپ سے بچنا چاہتے ہیں جو باتیں میں آپ کو کہہ رہا ہوں اس پر عمل کریں، سستے میں اچھا کام ہو جائے گا. خیر بات کہاں سے کہاں چلی گئی، اصل موضوع کی طرف آ رہا ہوں. ہاں تو میں یس کر رہا تھا کہ کردار کے اچھے کون ہوتے ہیں؟ عرب تھے. تو عرب میں کوالٹیز تھیں، بہادری تھی، بہادری، لڑتے تھے. جب کسی کا ساتھ دیتے تھے نا پھر یہ نہیں دیکھتے تھے کہ مروں گا یا بچوں گا، بھرپور طریقے سے ساتھ دیتے تھے. عرب میں یہ ہوتا تھا کہ جو اتنی لمبی لمبی جنگیں چلتی تھیں اس کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی تھی کسی خاندان کے فرد کو قتل کر دیا، جب قتل کر دیا تو وہ کہتا تھا اب میں چین سے نہیں بیٹھوں گا، ظالم سے انتقام لوں گا. ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے؟ چھوڑو یار جانے دو یار. اور یہ اس کی وجہ یہ نہیں کہ معاشرے میں امن چاہتے ہیں، اس کی وجہ بزدلی، دم ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے. لہذا اس میں قتل کرنا آسان کام نہیں تھا، باقی جہالتیں بھی تھیں. تو اسلام نے ان کی غیرت کے رخ کو صحیح سمت دے دی، کیونکہ تعلیم نہیں تھی، اس تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے ان کی کوالٹیز غلط استعمال ہو رہی ہیں. مثال کے طور پر گھوڑا دوڑانے کی ریس ہو رہی ہے، اس میں جو ہار گیا وہ دل پہ لے گیا، بے عزتی نہیں برداشت ہو رہی تو اس نے مار دیا بندہ مارا تو اس نے بھی مار دیا، پھر اس نے بھی مار دیا، ایک جنگ چھڑ گئی. تو یہ جہالت تھی، لیکن بہت ساری کوالٹیز تھیں جن میں ایک بڑی کوالٹی کیا تھی؟ کردار. امانت میں خیانت نہیں، امانت میں. اور اللہ نے پیغمبر کو اس لیے بھیجا کہ جو خود کردار کے اچھے ہوتے ہیں وہ کسی اور کے کریکٹر کو بھی آسانی سے جان لیتے ہیں. اس لیے 40 سال کے بعد نبی نے عربوں میں یہ دعویٰ کیا، بتاؤ تم نے مجھے کبھی جھوٹ بولتا ہوا پایا؟ انہوں نے کہا نہیں. بتاؤ کبھی خیانت کرتا ہوا پایا؟ نہیں. کیسا کردار پایا؟ ہر لحاظ سے پرفیکٹ. جو قوم کردار کی خراب ہوتی ہے نا اس میں یہ خوبی نہیں ہوتی کہ آپ اس کے کہیں کہ بتاؤ میں نے کبھی جھوٹ بولا ہو، کہیں یہی تو تمہارا فالٹ ہے، اسی وجہ سے تم مار کھا رہے ہو، تمہیں تو کسٹمر کو ٹوپی کرانی نہیں آتی ہے بھائی، اس طرح کاروبار تھوڑی چلتا ہے، تم تو مولویوں کے چکر میں پڑ گئے ہو، حلال حرام جائز ناجائز اسی میں لگے رہتے ہو. تو وہ جو کردار کا خراب ہوتا ہے نا اس کو کردار کا اچھا سمجھ میں نہیں آتا. یہی عرب تھے، جب ان میں یہ ایمان لائے ہیں اور اللہ اس کی رسول کی باتوں پر یقین کر لیا، پھر انہی کی تجارتیں دیکھ کے لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں گئے، صحیح حدیث ہے، آپ نے دیکھا گندم کی بوری ہے، بوری میں اوپر جو ہے اچھی صاف گندم ہے، جب آپ نے بوری کے اندر ہاتھ ڈالا تو نیچے گیلی گندم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ فرمائی، فرمایا کہ یہ گیلی والی اوپر رکھ دو، اس لیے کہ جو گاہک ہے نا کسٹمر وہ اوپر کی گندم دیکھ کر سمجھے گا کہ باقی سارا کیا ہے، ایسا ہی ہے،
یہ دھوکا ہے, غلط ہے, اس سے بچو. انہوں نے فوراً یقین کر لیا, یا رسول اللہ اب نہیں ہوگا ایسے, غلطی ہو گئی. کیا مطلب جان کر نہیں ہوا, اب یہ غلطی نہیں ہوگی. جو کردار کا خراب ہوتا بولتا بھائی نماز روزے کی حد تک صحیح ہے یار. اب یہ بزنس میں بھی مولویوں نے ٹانگ اڑانا شروع کر دی ہے بھائی. یار یہ ہماری دکان کا راستہ بھی دیکھ لیا انہوں نے ہے بھائی. یار ایک صاحب تھے میرے پاس آئے کہ یہ میں نے کہیں بینک سے 1,00,000 روپے نکلوائے ہیں اور وہ رسید بھی بینک کی سیل بھی کھول دی, اب یہ 1,00,000 روپے 1,000 اس میں خراب نکلا ہے, یہ بینک نہیں لے گا کوئی بھی بینک, کسی اور بینک میں جمع کرانے کا اس نے مسترد کر دیا. پہلے والا بینک اس لیے نہیں لے گا کہ وہ سیل کھل چکی ہے. تو کہنے لگا میں اس سے گوشت خرید رہا ہوں, کیونکہ کسائی بیچارے کو کیا پتا کہ یہ اتنا سا اس میں سوراخ ہے جس کی وجہ سے یہ نوٹ نہیں چلے گا. میں نے کہا اللہ کے بندو جب تم اپنے لیے پسند نہیں کرتے کہ تمہیں کوئی یہ نوٹ دے تو قصائی کا کیا قصور ہے جا کے اس کو دے رہے ہو, کتنی غلط بات ہے. تو یہ ہمارے قوم میں ماشاءاللہ کیا چل رہا ہے, یہ چل رہا ہے. تو کردار ایک بہت اہم چیز ہے, اور اسی کیریکٹر کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جی ایک منٹ کے لیے کیا کریں, اچھا چلیں ٹھیک ہے ایک منٹ کے لیے بیان بند کر دیں تو وہ تو ادھورا رہ جائے گا. آپ نے کچی پکڑی بھی ہے نا, کہاں سے مجھے بتا دیں. نہیں کردار کا تو مجھے بھی پتا ہے, ابھی اسٹارٹ ہو رہا ہے دوبارہ. تو میرا جو بیان شروع ہوا تھا, جو موضوع چل رہا تھا, وہ اصل موضوع یہ تھا, موضوع جو اصل تھا لیکن آخر میں کہاں سے میں نے ٹن مارا تھا یہ بتائیں. وہ تو ٹھیک ہے وہ بھی ہو گیا, کردار یہود و نصارہ کی اللہ نے بعض مواقع پہ تعریف بھی کی کہ کردار کے اچھے, یہ بات کہاں سے آئی تھی, ورنہ مجھے بالکل اصل کی طرف جانا پڑے گا پیچھے. آج کے بعد میں ڈائری لے کے بیٹھوں گا انشاءاللہ, اس میں میں خود نوٹ کرتا رہوں گا. آپ نے ٹیکس دیا نہیں صحیح ہے نا. اچھا خیر, تو بات یہاں سے میں نے شروع کی تھی کہ بھائی دیکھو مال کمانا اللہ کی طرف سے کیا ہے, اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے. تو اس پہ میں بات کر رہا تھا کہ پھر غریب آدمی کو اشکال ہوتا ہے بھائی ہم تو اس نعمت سے محروم ہیں. اس اشکال کا میں نے جواب دیا کہ بھائی غربت پہ صبر کرنا یہ اس سے بڑی نعمت ہے. پھر سوال پیدا ہوتا ہے پھر جب اس سے بڑی نعمت ہے تو دولت تو نعمت نہ ہوئی, پھر دولت نہ ہو اور پھر آپ صبر کریں تو زیادہ ثواب ہے. پھر اس کا میں اشکال دے رہا تھا, جواب دے رہا تھا کہ غریبوں کی کتنی قسمیں ہیں, دو قسمیں. یہاں سے بات پھر ہم نے ہمارا اسٹیشن تبدیل ہو گیا تو میں جلدی سے اس کو سمیٹتا ہوں, وقت کافی ہو گیا ہے. تو دیکھو غریبوں کی دو قسمیں, ایک غریب وہ ہوتا ہے جو اپنی حرکتوں کی وجہ سے غریب ہو. کس کی وجہ سے؟ حرکتوں کی وجہ سے. پڑا سوتا رہتا ہے, نہ پڑھتا ہے نہ دکان وقت پہ کھولتا ہے. ہمارے محلے میں ایک صاحب کی دکان تھی, پرانا محلے کی بات کر رہا ہوں, ان کو نہ جا کے تنگ کریں آپ. ان کے پاس جب بھی جاؤ بھائی سرف چاہیے, یا وہ سرف تو ہے ہی نہیں یار, وہ تو میں جوڑیا بازار سے لانا ہی بھول گیا. اور کچھ بتائیں مولوی صاحب, یار ایسا کرو وہ بریانی مسالہ مل جائے گا. ارے یار وہ تکہ لے لیں. میں نے کہا یار تمہارے ساتھ یہی ٹینشن ہے, ہم دور سے لے لیا کریں گے. ایک ہی شاپ پہ ساری چیزیں نہ ملیں تو آدمی کو, بھائی جب جا رہے ہو تو لکھ کے جاؤ کیا کیا لینا ہے, آپ کی سستی کی ہم کیوں نقصان اٹھائیں. تو یہ جو غربت ہے, اور کچھ دنوں میں ان کی دکان کیا ہو گئی بند. اب کہہ رہے ہیں یار میں غربت, ہمارے نبی بھی کیا تھے, مسکین تھے. تو یہ والی مسکنت آپ کی سستی کی وجہ سے, اس کو نبی جیسے خادم حسین صاحب اپنی گالیاں معاذ اللہ کس کے کھاتے میں ڈال رہے ہیں, قرآن کہہ رہے ہیں, قرآن میں بھی گالیاں ہیں. یہی بات اگر کوئی اور آدمی کرتا پورا توہین قرآن پر ایک دھرنا ہو جاتا. آئی بات سننے کی, انہوں نے قرآن کی توہین کی ہے, لیکن جناب قرآن پر کوئی بھی الزام لگ, قرآن میں ایسی گالیاں نہیں ہیں, ہرگز نہیں ہے قرآن میں وہ گالیاں جو وہ ممبر پہ آپ دیں, ممبر پہ بیٹھ کے گالیاں ہم نہیں منع کر رہے آپ کو, لیکن اس کو قرآن کی طرف منسوب نہ کریں. اور میں حیرت اس پر ہوتی ہے کہ اگر یہی بات کوئی اور کرتا تو پھر ان لوگوں کا پورا ایک جلوس نکلتا کہ انہوں نے قرآن کی توہین کی ہے. تو اپنا سب کچھ ہے اور دوسرے کی ذرا سی بات کوئی دو مطلب نکلتے ہیں اس کو ہمیشہ گستاخی پہ لے کے جاتے ہیں. میں نے کہیں بیان میں کہہ دیا اللہ تعالیٰ عرش پر بیٹھا ہوا فیصلے کر رہا ہے, ایک صاحب نے کہا آپ مشرک ہو گئے معاذ اللہ. آپ نے کہہ دیا اللہ عرش پہ بیٹھا ہوا ہے تو بیٹھتے تو انسان ہیں. وہ بھائی یہ تشبیہات ہیں, ان کی حقیقت تھوڑی مراد ہوتی ہے. تو پہ لے کے بس گستاخی, اللہ کا گستاخ, رسول کا گستاخ, اسلام کا گستاخ, فلانے کا گستاخ, اور کوئی کام ہی نہیں ہے.
کسی بات کا اچھا مطلب بھی نکلتا ہے، برا میں تو اچھا مطلب پہ لے کے جاؤ نا. تو خیر، تو غریبوں کی کتنی قسمیں ہیں؟ ایک وہ جو اپنی حرکتوں کی وجہ سے سستی کاہلی کی وجہ، ایسے غریب کو صبر پہ ثواب نہیں ملتا، وہ جو پریشان ہے تو ٹینشن تمہاری اپنی ہے. ایک وہ ہے جو اللہ کی طرف سے مقدر. تو ہاں، بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ آپ بسا اوقات کامیابی کے پوری کوشش کرتے ہیں مگر آپ کے مقدر میں رزق نہیں ہوتا. اس پہ میں نے ٹن لیا تھا کہ پھر گوروں ٹائم مینجمنٹ کی طرف آیا تھا میں. تو آپ کے مقدر میں ہوتا ہی نہیں ہے. تو جو غربت اللہ کی طرف سے ہو، اس میں وہ غربت آپ کے لیے چند وجوہات کی بنیاد پر بہت بڑی نعمت ہے. وہ جلدی سے پوائنٹ بتا دوں. پہلی بات، آپ کی زندگی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے زیادہ قریب، کیونکہ ہمارے نبی بھی کیا تھے بولو بھائی؟ مسکین تھے. اور غریبوں میں رہنا آپ نے پسند کیا ہے. ایک طالب علم آیا، میں بڑا غریب ہوں، میں کیا کروں؟ میں نے کہا یار تم تو اللہ کے نبی کے زیادہ مشابہ ہے تمہاری زندگی، خوش ہو جاؤ اس پر. دوسرا، نبی نے فرمایا غربا جنت میں زیادہ جائیں گے اور مالدار جنت میں کم جائیں گے. سوال پیدا ہوتا ہے، دولت جب نعمت ہے تو جہنم میں کیوں لے کے جا رہی ہے؟ بات یہ کہ لوگ اس نعمت کو غلط استعمال کرتے ہیں. دولت کی نعمت جب آتی ہے تو یقیناً اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، مگر اس نعمت کی لوگ قدر نہیں کرتے، اس نعمت سے عیاشیوں میں لگ جاتے ہیں، حلال لذتوں پر گزارا نہیں کرتے، حرام کی طرف جاتے ہیں. غریب آدمی کو اللہ نے اس آزمائش سے بچا لیا. تو جنت میں غریبوں کی اکثریت ہوگی اور مالداروں کی، مالدار مینورٹی میں ہوں گے. میجورٹی میں کون ہوگا؟ الیکشن کراؤ گے تو غریب جیتے گا وہاں پہ، غریب زیادہ ہوں گے، لیکن وہاں جا کے غریب رہیں گے نہیں، آپ بے فکر رہیں. کئی لوگ کہیں یار یہاں بھی وہاں بھی رکشہ چلانا ہے تو کیا فائدہ جنت میں جانے کا. اور تیسری بات، غریب کا حساب کم ہوگا، وہ جنت میں پہلے جائے گا، مالدار کو حساب زیادہ دینا پڑے. کسٹم میں اگر سامان زیادہ ہو تو ٹائم لگتا ہے نا چھوٹنے میں، اور اگر کچھ ہے ہی نہیں ہے، گھڑی ہے بھائی تلاشی لے لو، وہ کہیں کچھ بھی نہیں لایا، نکل لے بھائی یہاں سے، جا جلدی سے نکل، ٹائم ویسٹ نہیں کرو. تو فرشتے کہیں گے نکل لے بھائی یہاں سے، ٹائم ہمارا ضائع نہیں کر، نکل جاوا جلدی سے. جو مالدار ہے وہ چوڑے میں، اس کو پوری بینک کی اسٹیٹمنٹ پیش کرنی پڑے گی اپنی، کیا خیال ہے؟ تو وہ ساری اسٹیٹمنٹ پیش کرنی پڑے گی، ٹائم لگے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غریب 500 سال پہلے جنت میں جائے گا. اس میں یقیناً فرق ہوگا مراتب میں. آپ نے ایک عام مثال دی ہے کہ عموماً کتنا ہوگا، 500 سال پہلے غریب مالدار سے پہلے جنت میں جائے گا، کیونکہ وہاں کا حساب ایسا نہیں ہے کہ کسٹم میں 3 دن میں کنٹینر پاس ہو گیا، وہاں ٹائم لگے گا. یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی، اور الفلاحیہ والے سارے جنت میں انشاءاللہ جائیں گے ان دھماکوں کی وجہ سے. آئی بات سمجھ میں؟ ان دھماکوں کی وجہ سے، کیونکہ ایک دن میں نے دیکھا ایک بےچارا دل کا مریض ایسا ہلیا ہے نا وہ دھماکے سے، تو میں نے کہا یار تو تیرے گناہ جھڑ گئے، بس صبر کر. تو اس لیے جو میرا پورا بیان تھا کہ اسلام میں دولت کی بہت اہمیت ہے، وہ یہ سمجھانے کے لیے تھا کہ اپنی سستی اور کاہلی سے. اچھا بھائی کیا کر رہے ہیں؟ جنریٹر چلا رہے ہیں، وقت بھی پورا ہو گیا، بس یہ بات جنریٹر چل جائے تو. جی چلو خیر ہے، پھر اگر وہ چل جاتا ہے نا تو ہم دعا میں یہ بات میں اپنی کمپلیٹ کر دیتا ہوں دعا کے وقت. چل گیا، چل گیا بھائی، چل گیا، مبارک. تو یہ بات جلدی سے ختم کروں کہ اپنی مرضی، یعنی اللہ نے کسی کو یہ دولت کی نعمت دی ہے تو وہ اس نعمت کو ہلکا نہ سمجھے، اپنے اختیار سے سستی کاہلی سے غریب نہ بنے. قدرت کی طرف سے بنا تو ثواب ہے، اپنی کاہلی کی وجہ سے بنا تو آزمائش ہے پھر یہ، ٹھیک ہے. اور اللہ تعالی نے جس کو یہ نعمت دی ہے تو وہ قدر کرے، تبھی اللہ نے کہا ہے کہ پھر اس نعمت کی ناقدری مت کرو، اسے ضائع
مت کرو. یہ بیان تھا میرا. اور ایک چھوٹی سی کریکشن میں یہ بھی کر دوں, وہ جو میرا کلپ گیا ہے کہ آپریشن سے آج کل جو بچے پیدا ہو رہے ہیں وہ بڑا غلط ہو رہا ہے, تو اس میں کسی نے اشکال کیا ہے کہ میں نے خواتین کو بلی اور بھینسوں کی سے تشبیہ دی ہے. میں اس میں کہا گائے ہوں, بھینس ہیں, بلیاں, یہ بھی تو یہی خوراک کھا رہی ہیں, فارمی مرغیاں, تو ان کے نارمل کیوں ہو رہی ہے؟ تو کسی نے کہا آپ نے عورتوں کو کس سے تشبیہ دے دی؟ اللہ کے بندو, میں نے خواتین کو بھینس اور بلی سے تشبیہ نہیں دی ہے, میں نے اس پروسیس کے نیچرل ہونے میں گائے بھینس کی مثال دی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ یہ کیا ہے؟ نیچرل ہے, یہ سب نیچرل ہے, تو نیچرل ہی طریقے سے ہونا چاہیے. تو نیچرل ہونے میں میں نے تشبیہ دی ہے کس سے؟ گائے بھینسوں سے. تو ظاہر ہے نیچرل ہونے میں تو انسان کے علاوہ کسی اور مخلوق سے ہی تشبیہ دیں گے نا. تو لوگوں نے اس کو بھی ایک ایشو بنایا کہ آپ عورتوں کو گائے بھینس کے برابر قرار دو. ہم نہیں قرار دے رہے بھائی. البتہ آپریشن سے اگر آپ کے بچے پیدا ہوتے رہے تو آپ کی بیگم بھینس کے برابر, پھر آپ خود تشبیہ دیں گے, مولوی صاحب صحیح کہہ رہے تھے. تو فٹنس کے لیے پھر بہت زیادہ خیال کرنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.